صلي على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب سیدنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام, حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اسم مبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سیدنا الرشید صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار, رہنمائی فرمانے والے, درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی آل پاک اور آپ کے صحابہ کرام پر. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے ایک روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عرض کیا گیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے بہترین ہم نشین کون لوگ ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ایسا ہم نشین جس کا دیکھنا تمہیں اللہ کی یاد دلائے, جس کی گفتگو تمہارے علم میں اضافہ کرے, اور جس کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے, وہ تمہارا بہترین ہم نشین ہے. ناظرین کرام, آج جس ہستی پاک کے ہم تذکار, جن کی فتوحات, جن کی دلیری, جن کی عظمتیں, جن کا تقویٰ, جن کا زہد, جن کی انسانی خدمت کے تذکرے کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں, یہ ایسی شخصیت ہے. میں کئی دفعہ عرض کیا کرتا ہوں اپنے ناظرین سے کہ جب میں سلطان محمود غزنوی, سلطان صلاح الدین ایوبی, محمد بن قاسم, خالد بن ولید, طارق بن زیاد, ان ہستیوں کا ذکر پاک کرتا ہوں تو مجھے کئی دفعہ ایسے لگتا ہے کہ میں گھوڑے پہ سوار ہو گیا ہوں, اور دل چاہتا ہے کہ ہاتھ میں تلوار اور آدمی نکل پڑے میدان جہاد میں. اور خاص طور پہ آج کل چونکہ کشمیر کا معاملہ ہے, تو وہ ایک جو جذبہ پیدا ہوتا ہے ان بڑے لوگوں کا تذکار پاک کر کے. آج ہم جس مجاہد کا ذکر کر رہے ہیں ان کے حوالے سے مجھے ایسے ہی خیال آیا کہ میں نے کہا, آج ڈاکٹر طارق میر تنولی بھی میرے ساتھ ہے, تو میں ڈاکٹر سے کہہ رہا تھا, میں نے کہا ایک بات بڑی عجیب ذہن میں آتی ہے کہ جنگی نے زنگی پیدا کیا, زنگی نے سلطان محمود ایوبی جو تھے, سلطان صلاح الدین ایوبی پیدا کیے. یہ ان کی کتنی بڑی کانٹریبیوشن ہے. یہ اسی طرح ہے جس طرح کہا جاتا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر کی بے شمار نیکیاں ہیں, اور ان میں سے ایک نیکی وہ سیدنا عمر فاروق ہے کہ انہوں نے امت کو عمر فاروق جیسا حکمران اپنے بعد میں دیا. اسی طرح جب سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے کہا کہ آپ کی شان تو صدیق اکبر سے بلند ہے, تو انہوں نے کہا صدیق اکبر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکیاں بے انت بے حساب ہیں, اور ایک ان میں سے نیکی جو ہے اس کا نام بلال ہے, میں سیدنا صدیق اکبر کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہوں. ناظرین کرام, آج جو ہے وہ حضرت نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ, جن کی ایک نیکی کا نام سلطان صلاح الدین ایوبی ہے, بیت المقدس ہمیں فتح کر کے دیا. یہ جو فکر نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے دی تھی, ان کے حوالے سے ہم نے پہلے بھی پروگرام کیے, لیکن ایک بات جو بہت مجھے دل کو لگی, وہ خاص بات یہ ہے کہ 20 برس تک اپنے گھوڑے سے زی نہیں اتاری, دن کا نمازی, رات کا نمازی اور دن کا غازی, مسلسل جہاد میں رہتے تھے. اور سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کا کمال یہ ہے کہ ان کے نام سے اس دور کے فرنگی جو تھے وہ لرزہ بر اندام ہو جاتے تھے, اور فرمایا کرتے تھے اپنے ساتھیوں سے, اپنے سپاہیوں سے, جنرلوں سے کہ دیکھو ممکن ہے کہ ہمارے دن کے سپاہی جب ہم جائیں اور دشمن کے مقابلے میں, ہمیشہ ہی فتح نہیں, کبھی شکست بھی ہو سکتی ہے, لیکن ایک جو جنود اللیل ہے, جو رات کے ہمارے جو قافلے ہیں, جو رات کے لشکر ہیں, ان کو کبھی شکست نہیں ہو سکتی. اور اس سے مراد یہ تھی کہ وہ سر بسجود رات کو اللہ کے حضور ہوتے تھے جب کبھی مشکل ان کو پیش آتی تھی. ایک بہت مشہور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ان کو بڑی مشکل پیش آئی, اور بظاہر لگ رہا تھا کہ فتح کے کوئی آثار نہیں ہیں, تو یہ جلدی سے ہٹے
اور ایک کونے میں جا کے سر بسجود ہو گئے اور عبادت کرنی شروع کر دی، اور اس کے بعد جب آئے حملہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرما دی. تو ایک مرتبہ کوئی اچانک حملہ ہو گیا تھا جس کے لیے تیار نہیں تھے اور پریشان تھے، تو اس دور کے جو امام تھے مسجد میں، جو تھے اس وقت دور کے بڑے بزرگ تھے، ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے اور آپ نے بشارت دی کہ نور الدین زنگی سے کہو کہ کوئی گھبرانے کی بات نہیں، اللہ اس کو فتح عطا کرے گا. تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ میں سناؤں وہ بادشاہ ہے وقت کا تو وہ اعتبار کیسے کرے گا؟ تو آپ نے کچھ الفاظ فرمائے، آپ نے کہا اس کو یہ کہہ دینا تو پھر اس کو سمجھ آ جائے گی. وہ کیا تھا کہ ایک جنگ میں اسی طرح ہی سلطان جو تھے نور الدین زنگی رحمۃ اللہ، ان کو مشکل پیش آئی تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے خود ان کو بشارت دی تھی کہ آپ اس میں کامیاب ہو گئے، تو ان کی مراد اس طرح تھی. جب مسجد میں گئے تو امام صاحب جھجک رہے تھے، کوئی بات کرنی چاہ رہے تھے، تو سلطان نے آگے بڑھ کے کہا امام صاحب رات والا قصہ آپ بتانا چاہتے ہیں، آپ بتا دیں، کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، مجھے بھی آ کے رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی فرمایا تھا جو آپ کو بتایا تھا. ناظرین کرام، یہ بڑے لوگ تھے. اور سٹینلے لین پول نے بڑی اچھی بات کہی، اس نے کہا کہ نور الدین زنگی جو ہے اس کی بزرگی یا اس کا احترام صرف فتوحات کے سبب نہیں بلکہ اس کے حسن انتظام کی وجہ سے تھا، اور یہ ایک سچا اور شریف انسان تھا اور صدق و صفا کا پیکر تھا، اور سادگی اور کفایت شعاری کا اس کا یہ حال تھا کہ اپنی ذاتی آمدن پر بسر اوقات کرتا تھا، کبھی بیت المال سے سرکاری خزانے سے کوئی پیسہ ساری زندگی اپنے اوپر خرچ نہیں کیا. اور ان کی اہلیہ جو تھی ان کو اس کبھی کبھی شکایت بھی ہوتی تھی کہ اسرت کی زندگی گزار رہے ہیں، بادشاہ وقت ہیں، تو وہ فرمایا کرتے تھے یہ جو خزانہ ہے یہ خزانہ لوٹنے کے لیے نہیں ہوتا، یہ لٹانے کے لیے ہوتا ہے. مخلوق پہ حکمران جو ہے اس کا فرض ہوتا ہے مخلوق پہ خزانہ لٹائے. ناظرین کرام، غیر مسلم دعائیں کیا کرتے تھے، یا اللہ ہمارے علاقے کو آ کے نور الدین زنگی فتح کر لے اور ہم اس کے زیر نگی آ جائیں. یہ صداقت کے معیار تھے، یہ انصاف کے معیار تھے. تو آج ہم سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ کے حوالے سے آج ہمارا پروگرام ہے. میرے ساتھ آج شریک گفتگو لاہور اسٹوڈیو سے میرے ساتھ ہیں ڈاکٹر طاہر امیر تنولی، مارے اقبالیات ہیں، ان کے ساتھ پروفیسر یوسف عرفان ہیں، اور ہمیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے جوائن کر رہے ہیں عبداللہ گل، آج ہمارے ساتھ ہیں ہمارے اسٹوڈیو سے اسلام آباد سے. اور عبداللہ گل کا تعارف وہ ہے، کون نہیں جانتا، ہمارے پاکستان کے عظیم جرنیل، قابل فخر جرنیل جو اس دور کے تھے، اللہ انہیں کروٹ کر جنت دے، جناب جسٹس جنرل حمید گل صاحب جو تھے یہ ان کے صاحبزادے ہیں، یہ ہمارے ساتھ ہیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے. میں ابتدا کر رہا ہوں جناب ڈاکٹر طاہر حمید تنولی سے. جی ڈاکٹر صاحب، جنگیر زنگی پیدا کیا، کیا مطلب اس کا؟ جی گائی صاحب، بالکل آپ نے ایک جملے کے اندر ایک تعریف کو سمو دیا ہے، اور اس میکانزم کو اور اس طریقہ کار اور حکمت عملی کو بھی بیان کر دیا ہے جو بنیادی طور پہ ہمارے لیے کامیابی کامرانی کی حکمت عملی. ٹھیک. حضرت جنگی دوست حضور غوث ثقلین سین شیخ عبدالقادر جیلانی کا روحانی فیضان اور آپ کا جو سلسلہ ہے، ٹھیک، وہ آپ دیکھیں برکت اس کی ہمیں جاری و ساری نظر آتی ہے، اس کے نظام تربیت کی یہاں پہ. ٹھیک. اور نور الدین زنگی کے نائب تھے سلطان صلاح الدین زنگی مصر کے اندر، جو بعد ازاں پھر آگے پہنچے، پوری سلطنت پوری سلطنت پہ ان کا پہنچا، اور پھر دمشق تھا، مصر تھا، عراق سارا تھا، ایران کے حصے تھے. اور اس کا ایک ثمر کیا تھا، آپ نے جب یہ بات کی تھی مجھے علامہ کا ایک شعر یاد آ گیا. علامہ فرماتے ہیں کہ در مسلمان شان آن شان محبوبی نماد، خالد و فاروق و ایوبی نماد. واہ واہ واہ. کہ اب المیہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر وہ شان محبوبی ختم ہو گئی، نظر نہیں آتی، کیونکہ ان میں خالد بن ولید نہیں ہے، ان میں عمر فاروق کا کردار نہیں، ان میں صلاح الدین ایوبی کا کردار نہیں ہے. واہ واہ واہ. تو بھائی صاحب، سلطان جو نور الدین زنگی ہیں، ان کی شخصیت کو اگر آپ دیکھیں تو آج کے زمانے کے لحاظ سے ان کی شخصیت کا ایک بڑا ریلیونس جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ کس انداز سے انہوں نے اس زمانے میں جو چیلنجز تھے اسلامی مملکت کو، اسلام کی اقدار کو، اغیار کی طرف سے، ان کا انہوں نے سامنا کیا. ٹھیک. ان کا انہوں نے جواب دیا، اور اس کے ساتھ انہوں نے ان چیلنجز کا جواب دینے کے لیے پہلے ایک اہتمام یہ کیا کہ اپنی سلطنت کو متحد کیا، مضبوط کیا. اور سبق یہ دیا کہ جب تک آپ کے اندر وحدت نہیں ہوگی، آپ کے اندر اتحاد نہیں ہوگا، آپ اپنی بنیادی ویلیوز پہ کھڑے نہیں ہوں گے، باکردار نہیں ہوں گے، آپ دشمنوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں صلیبی جنگوں کے
اوپر جو مغرب کی ایک بڑی اتھارٹی ہے سر سٹیو رنسی مین, اس کی کتاب ہے آ ہسٹری آف کروسیڈز, اس میں لکھتا ہے کہ نور الدین زنگی کی شخصیت کے کئی کمالات ہیں, لیکن ایک ایسا پہلو ہے جسے کسی صورت نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, کہ نور الدین زنگی کی زندگی کی سب سے بڑی ویلیو جس کے لیے وہ اپنی جان سب قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا تھا وہ تھا انصاف. انصاف کے ساتھ اس کی ایسی کمٹمنٹ تھی کمال ہے جی, کہ آپ اس کا کوئی یعنی آپ غائی صاحب دیکھیں, وہ ہفتے میں دو مرتبہ خود عدالت لگاتا, اپنے جرنیلوں سے لے کے عام عمارے مملکت تک کے کیسز وہ خود سنتا, اور جب اپنے خلاف کوئی کیس ہوتا تو فوری قاضی کی عدالت میں, قاضی کی عدالت میں. اچھا دوسرا آپ دیکھیں, عام طور پہ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ زنگی کا ذکر کرتے ہی میرا جی چاہتا ہے میں گھوڑے پہ, یہ تشخص سامنے آتا ہے اس کے, یہ چونکہ ڈومینیٹ کر گیا ان کی پرسنالٹی کا, انہوں نے اپنی ریاست کو کیکی بانو میں ایک فلائی ریاست بنایا, ایسی فلائی ریاست, اس میں یونیورسٹیاں بنائیں, تعلیمی ادارے بنائے, ہاسپٹلز بنائے, ہاسپٹل ایسے تھے ہاسپٹلز ایسے تھے جن میں دوائیں مفت دی جاتی تھیں, اور اس میں لوگوں کی رہائش کا اہتمام ہوتا تھا, جب تک یعنی وہ ایک طرح کا جب تک لوگوں کو شفا نہ ہو جاتی ان کے علاج کے لیے ان کے وہاں قیام کا بندوبست ہوتا تھا. ذرا میں عبداللہ گل کے پاس جاؤں نا, یہ جرنیل کا بیٹا اور ہم تو اس کو بھی جرنیل ہی سمجھتے ہیں. عبداللہ گل, کبھی کوئی انفیریئرٹی کمپلیکس نہیں تھا اور ہم ہیرو لیس قوم نہیں ہیں. اقبال کہتے ہیں کیا نہیں کوئی غزنوی کار گئے حیات میں, بیٹھے ہیں کب سے منتظر اہل حرم کے سومنات. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ کا بہت بہت شکریہ. میری تو بڑی سعادت ہے کہ اتنی بڑی ہستی کے لیے جو ہے وہ آپ نے مجھے چنا. پتہ نہیں کیوں, میں تو بہت ایک چھوٹا سا انسان ہوں اور شخصیت جو ہیں وہ بہت عظیم ہیں. دیکھیں سلطان نور الدین زنگی کی جو حیات ہے وہ 1118 میں پیدا ہوئے, اور پھر بالکل ایک تھوڑا سا عرصہ جو ہے وہ ان کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, 58 سال کے اندر ان کی جو فتوحات ہیں وہ آج بھی تاریخ انسانیت کے سامنے ہیں. ان کا انصاف, ان کا جو اللہ پہ یقین, اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ہم ظاہر ہے اس موضوع کو ہم کسی صورت جو ہے وہ اس سے انکار نہیں ہے کہ جس طریقے سے سلطان نے کردار ادا کیا اور ان کو اللہ کے رسول نے خود چنا. سبحان اللہ, رسول سبحان اللہ. چنا آخر پوری دنیا کے اندر, پوری دنیا کے اندر مسلمان موجود تھے, تو پھر اللہ تعالیٰ کے رسول نے ان کو کسی خاص مقصد کے لیے چن لیا. تو جن کے اوپر اللہ کے رسول کی جو ہے وہ شفقت ہو اور وہ نگاہ ہو ان کی, تو پھر اس کو اس کے متعلق کیا بات کرے سوائے اس کے کہ ایک ایسے جرنیل جن کو آج بھی یاد کیا جاتا ہے, ایک ایسے جرنیل جن کی فتوحات اور جن کی حکمت عملی, جو جنگی حکمت عملی ہے وہ آج بھی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ افواج پاکستان اس حکمت عملی کو جو ہے وہ یقیناً درمیان میں اس کو ریویو کرتی ہے, اس کے اوپر سوچتی ہے اور اس سے فائدہ اٹھاتی ہے. وہ کیا حکمت عملی ہے ذرا تھوڑا سا بتا دو. دیکھیں اس ان کی حکمت عملی جو ہے وہ جنگی منوورابلٹی ہے کہ کس انداز میں وہ اپنے قلیل تعداد کے باوجود دشمن کو کس طریقے سے وار کرتے تھے. خاص طور پہ ان کا جو انٹیلیجنس کا نظام تھا وہ بہت بہترین تھا. خود میرے والد جو ہے وہ باقاعدہ ایک پیپر لکھ چکے سلطان نور الدین زنگی کی انٹیلیجنس سسٹم کے اوپر, کیونکہ یہ تفصیلات ہیں اس کے اندر. اور دوسرا جو ان کو جو اپنے وہ گھوڑوں کے ذریعے استعمال کرتے تھے اور جس کو ہم آج کی دنیا میں کیولری کہتے ہیں, وہ کیولری کو کیسے استعمال کرتے تھے, یعنی کہ چھوٹے سے جتھوں کے اندر جب وہ جایا کرتے تھے تو زبردست فتوحات دشمن کو فلینکس کے اوپر اور نرغے میں لے کے اور ایسا ثابت کر کے کہ وہ بہت زیادہ تعداد میں ہیں, دشمن پہ ایک دھاک بٹھا دی جاتی تھی. اور زبردست جو واریئرز تھے جو صرف ایک وہ جنگی لوگ نہیں تھے, وہ جہادی تھے. جنگ اور جہاد میں فرق ہوا کرتا ہے. جنگیں تو کرسچن بھی کرتے تھے لیکن جہاد صرف مسلمان کرتا ہے, کیونکہ پھر اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ جان تو میں اللہ کے آگے دے رہا ہوں. پھر جو کروسیڈرز تھے, جو بڑے بڑے لوگ تھے, دیکھیں ہم نے جنگیں مسلط نہیں کیں, تب بھی جنگیں ہم پہ مسلط ہوئیں. آ کے لوئی جو تھے وہ فرانس سے آ کے حملہ کر رہے تھے, جرمنی سے جو ہے وہ لوگ آ کے حملہ کر رہے تھے, اور یروشلم کے اوپر ایک ناجائز قبضہ تھا جس کو جو ہے بچانے کے لیے پوری جو کرسچن دنیا تھی اس نے ایک
منزل غار رکھی ہوئی تھی. اور کیا خواب کیا تھا لے کے چلتے تھے؟ خواب یہ تھا کہ فرات سے لے کے نیل کے کنارے تک جو ہے وہ ایک ایسا ہمارا ریاست ہونی چاہیے اور اس کا اتحاد ہونا چاہیے تاکہ وہ دشمن کو روک سکے, ایک بفر زون درمیان میں کریٹ کیا جا سکے. یہ وہ تمام حکمت عملی تھے جس کے اوپر انہوں نے اپنی چھوٹی سی عمر میں کام شروع کیا. اور جب وہ طاقت کے اندر آئے غالباً 1146 کے اندر, تو اس کے بعد 28 سال ٹوٹل وہ زندہ رہے. لیکن 28 سال میں جو فتوحات ہیں اور پھر جو اپنے نائبین وہ بنا کے چلے گئے, جس سے آج بھی مغرب جو ہے ان کے نام سے کانپتا ہے اور گھبراتا ہے, وہ کیا وجوہات تھیں؟ اس لیے سمجھنے کی یہ بات ہے کہ مسلمان جو ہوتا ہے وہ صرف, وہ کہتے ہیں نا کہ مومن ہے تو کرتا ہے, تو وہ صرف وہ مومن جو ہوتا ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے. وہ اللہ کے اوپر بھروسہ کر کے, جس طرح ابھی آپ نے اپنے بیانیے میں کہا کہ وہ فوراً اللہ سے رجوع کر لیتے تھے, دعا کرتے تھے, پوچھتے تھے. اور ظاہر ہے یہ راز و نیاز کے اندر اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے جو اللہ کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. جو اللہ کے لیے کھڑے نہیں ہوا کرتے وہ پھر کبھی بھی اللہ ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوتا ہے. یعنی کہ گاڈ ہیلپ دوز ہو ہیلپ دیم سیلف. لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ جو سلطان نور الدین زنگی کا جو ایمان کی طاقت تھی, اصل بات جو آج افواج پاکستان کا ایک نعرہ آپ سنتے ہیں, ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ, یہ آپ کو میں بتاؤں کہ یہ ایمان جو ہے سلطان نور الدین زنگی سے لیا گیا ہے یہ لفظ. اور یہ جو جہاد فی سبیل اللہ ہے یہ جو ہے وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کا خاصہ ہے جی, اور سلطان محمود غزنوی کا. تو یہ ہماری جو فوج ہے یہ ایک اپنی خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. یہ اس کو آپ جو ہے وہ انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کر سکتے. تو ہماری جو افواج ہے آج بھی اگر وہ کسی سے موٹیویشن لیتی ہے تو انٹیلیجنس, ہم ہیرو لیس عبداللہ, ہم ہیرو لیس قوم نہیں ہیں. یہ بات ہماری جاری رہے گی. میں ذرا یوسف عرفان کی طرف جا رہا ہوں. یوسف, یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی. یہی لوگ آتے ہیں سامنے. الحمدللہ امت مسلمہ کے جتنے بھی کامیابیاں ہیں جنگی, ان کا ایک بنیادی نقطہ تھا, وہ تعلق باللہ تھا اور تعلق بالرسول صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان اللہ. یہ رات کو جاگتے تھے اور دن کو جہاد کرتے تھے. اور جہاد بھی وہ ہے جیسے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے کوئی شخص تمام عمر نماز مصلی پہ کھڑا رہے اور تمام عمر روزے رکھے, پھر بھی جہاد کا مقام نہیں طے ہوتا. اب یہ کیفیت جو آج ہمارے ملک میں ہے یا ہمارے عالم اسلام میں ہے, تقریباً یہی کیفیت اس وقت تھی. اس وقت جو انہوں نے حکمت عملی اپنائی, اے کاش ہم آج وہ اپنائیں. فوج ان کی تھوڑی تھی مگر ایمان سے معمور تھی, وسائل بھی کم تھے, وسائل تھوڑے تھے. جب انہوں نے ان کے بڑے آدمی پکڑے تو ان سے کہا ہمیں اتنی تلواریں دو, اتنے نیزے دو, اتنی ڈھالیں دیا کرو. اور ساری کامیابیوں کے پیچھے کسی پہ ظلم نہیں تھا, نہ عام معافی تھی. بلکہ ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ فرانسیسی شہزادہ جو تھا قید میں تھا, تاوان لیا گیا اور وہ جا رہا تھا تو راستے میں مر گیا, تو وہ رقم جو تھی وہ بیت المال میں نہیں شامل کی گئی, اس کے حوالے سے ایک بہت بڑا ہاسپٹل بنا دیا گیا. اللہ, یہ وہ ہے آداب. واہ واہ واہ. یروشلم کا عیسائی بادشاہ فوت ہو گیا ہے, قوم غم میں ہے, اور ان سے کہا گیا کہ اس وقت فتح کر لیں. انہوں نے کہا میں جنگ کروں گا غم کی حالت میں نہیں, میں ویسے بھی لڑ کے جیت سکتا ہوں. اور سلطان نور الدین زنگی جو ہیں ان کا یہ ہے کہ انسائیکلوپیڈیا آف بریٹینیکا, ان کے تمام رائٹرز کی ایک بات ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے صلاح الدین ایوبی کی کامیابی کی بنیاد رکھی. ٹھیک. اور اس کامیابی کی بنیاد کے پیچھے اصل جو چیز ہے وہ حضرت خواجہ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کی شخصیت ہے. اسی لیے جنگی کلمہ استعمال کیا نا, جنگی والد کرام. یہ علاقہ خاص طور پہ کرد علاقہ جو ہے, یہ جنگجو نسلیں ریشل ریسز ہیں, جیسے سعودی پنجاب یہی تھا نا. ہاں جی بالکل. ان کو اسلام جو ہے وہ حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات سے حاصل ہوا. اور پھر یہ وہ بات, یوسف ایک بات یہاں پہ نا لوگوں کے لیے, اور عبداللہ گل آپ بھی ذرا اس پہ دھیان کریں جو میں بات کر رہا ہوں. یہ جو ہم روز ہمارے اخبارات میں ہمارے لیڈروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا, کہتے ہیں ظلم اور بربریت. طارق بن زیاد بربر تھا, بربر اس نے ٹھکائی کی اس وقت فرنگیوں کی,
اور انہوں نے وہ بربر کو بربریت بنا دیا۔ ہمارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں، روز ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں بربریت، یہ لفظ کبھی نہیں استعمال کرنا چاہیے۔ ہم بدقسمتی سے اپنی روایت سے کٹ گئے ہیں۔ مجھے یہاں ایک بات بڑی یاد آ رہی ہے جنرل حمید، بلکہ عبداللہ گل صاحب کے لیے ہے، کہ جنرل صاحب کی ایک کتاب ہے تذکرہ، اچھا، اور اس میں انہوں نے یہی بات کہی ہے کہ اے پاکستان کو اس کی روایت سے منسلک کر دیں، روایت سے کاٹ دیں گے تو ہم کچھ نہیں رہیں گے۔ اچھا، وہ امت مسلمہ کی روشن روایت ہے جس میں نور الدین زنگی ہیں، جس میں محمود غزنوی ہیں، جس میں خالد بن ولید ہیں، جس میں اور دیگر ہمارے اکابرین ہیں۔ قائد اعظم تذکرہ، یہ جل صاحب، ہاں جنرل صاحب کی کتاب، یار عبداللہ گل نے اس پہ بلکہ میں نے ریویو بھی لکھا تھا۔ اچھا اچھا اچھا، مختصر عبداللہ گل فوری پہنچواؤ وہ مجھے کتاب، بلکہ میرے پاس بھی نہیں ہے وہ کتاب، فوری جی پہنچ رہی ہے آپ کے پاس، بڑی مہربانی، میرے لیے بھی پہنچائیے گا، میں نے لکھا بھی تھا مگر کتاب میرے پاس نہیں ہے۔ اب دیکھیے کہ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات جو ہیں وہ نور الدین زنگی، صلاح الدین ایوبی، عماد الدین زنگی، ان کی شخصیت اور ان کے ماحول پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اب وہی کیفیت دیکھیے کہ ناموس رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، کیونکہ ذمہ داری امت کی ہے، امت اگر اس میں کوتاہی برتتی ہے یا کمزوری محسوس کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کام میں خود کروں گا۔ اب دیکھیے شام، مصر، اس کے ارد گرد سارے یعنی ان کے حلیف بیٹھے ہوئے ہیں یا خود وہ حملہ آور آ کے بیٹھ گئے ہیں، اور اس کیفیت میں بھی انہوں نے دو نمائندے بھیجے جو نعوذ باللہ، جیسے کہ اب تک کوششیں کی جاتی ہیں کہ حرمین شریفین میں نقب لگائی جائے، جی بالکل ٹھیک، تو اللہ کی جن کے دل زندہ ہوتے ہیں وہاں دلوں میں تا قیامت زندہ رہنے والا شخصیت بھی بستی۔ عبداللہ گل نے بڑی اچھی بات کی، اس نے کہا سلیکشن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے عالم اسلام سے سلیکٹ کس بندے کو کیا جو اس وقت کا ایمان کے معاملے میں بہترین آدمی تھا، انسان ہونے کے ناطے بہترین شخص تھا، اور ذاتی معاملات میں بہترین شخص تھا۔ اور یہ جو بندے آئے تھے یہ جست اثر نعوذ باللہ نکالنا چاہتے تھے وہاں سے، ہاں جی۔ اب اس میں یہ دیکھیے کہ جب یہ تین بار خواب دکھایا گیا ہے تو انہوں نے پھر کچھ اور نہیں دیکھا، انہوں نے سیدھا مدینہ منورہ پہنچے ہیں، اور وہ جو 26 دن کا سفر تھا 16 دن میں کیا، اور جاتے ہی وہاں پر ایک اہتمام کیا کہ اہل مدینہ کی دعوت کی، سب آئے، دو شخص نہ پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جی وہ عبادت گزار لوگ ہیں، نیک لوگ ہیں، مخیر لوگ ہیں، اور پانی تک پلاتے ہیں لوگوں کو، اور انکسار ہے ان کی طبیعت میں، ان کا فقط کام ہی یہی ہے، اور وہ دونوں مغرب سے وابستہ ہیں۔ تو نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ انہیں بھی بلاؤ، انہیں بھی بلایا گیا، تو وہی دو شخص تھے جن کو دکھایا گیا تھا، بلو آئیڈ۔ سبحان اللہ۔ اب جب اس سے پوچھا، اس نے کہا جی ہم تو محبت میں آئے ہیں اور قریب ترین بستی گھر میں رہ رہے ہیں کرائے پر، تو خود جا کر دیکھا وہاں پر کوئی چیز ایسی نہیں تھی بظاہر جو قابل اعتراض ہو، مگر یہ ہے کہ لگن تھی اندر، تو زمین کو ٹھوکنا شروع کر دیا تو پتہ لگا کہ لکڑی کا ہے دروازہ ہے، ہٹایا گیا تو سرنگ تھی، اور وہ سرنگ جو تھی وہ قریب ترین مقام، کہتے ہیں کہ پائے اقدس کا کوئی انگوٹھا بھی نظر آ رہا تھا، وہاں تک پہنچ گئے ہوئے، وہاں تک پہنچ گئے۔ تو یہ کوششیں یہ ہمیشہ کرتے رہتے ہیں کفار و مشرکین اور ان کے حلیف ملک۔ اچھا جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، ایک بات بڑی نظر آتی ہے، سلطان محمود غزنوی وہاں سے چلتا ہے، ابو الحسن خرقانی رحمۃ اللہ علیہ کا جبہ دعا لے کے چلتا ہے، شہاب الدین غوری ہے وہ بزرگوں کے ساتھ، تو یہ ایک خاص امت مسلمہ میں ہمارے جلالوں میں رہے کہ پیچھے سے مدد آتی تھی، جیسے طارق بن زیاد نے کہا کہ کشتیاں میں نے اس لیے جلا دی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور ساتھ خلفائے راشدین تھے چاروں، تو میں نے سمجھ لیا کہ بس یہ اشارہ ہے ہمیں فتح ہونی ہے۔ جی گاہ صاحب، جو ایمان کا معاملہ ہے یہ صرف ایمان کسی فکر کا نام یا صرف سوچ کا نام نہیں ہے، ایمان بھی ایک طرح کا عمل ہے، ٹھیک، جس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، ایمان جب فعال ہو جاتا ہے انسان کی زندگی کے اندر، فنکشنل ہو جاتا ہے، اپنی تاثیر دکھانے لگتا ہے، تو اس کا پھر یہی ثمر ہوتا ہے جس طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، ٹھیک، کہ پھر تائید الہی بھی آتی ہے، ٹھیک، اللہ کی نصرت بھی آتی ہے، لیکن یہ تبھی آتی ہے کہ انسان سلیکشن کے لیے اہل ہو، واہ، انتخاب کے لیے اس کی اہلیت ہو، نہیں وہ تو قرآن پہ عمل ہے نا، ان تعد الامانات الی اہلھا، اہلھا وہ ہمیشہ اہل کو سپرد، اہل کو سپرد کیا جاتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سلیکشن تو پھر اس سے بڑھ کے اہل کون ہوگا، اہل کون ہو سکتا ہے۔ تو آپ ان لوگوں کو دیکھیں تو ان کے کردار آپ کو بڑے بے داغ نظر آئیں گے، ٹھیک، یعنی ان کے کردار اس بلندی پہ ہیں۔ آپ دیکھیں یہ 1662 کے قریب، شاید 64 میں
زنگی حج کے لیے گئے. ٹھیک. تو اس وقت بالڈویک ٹو کے ساتھ جو قریبی عیسائی ریاست کا بادشاہ تھا چپرس چل رہی تھی اور پلان یہ تھا کہ واپس آ کے وہ اس پہ یلغار کریں گے. جب وہ حج سے واپس آئے تو پتہ چلا اس کا انتقال ہو گیا. تو سلطان نے کہا اس پہ حملہ نہیں کرنا, اس غم کے عالم میں ہم اس کی ریاست پہ حملہ کریں. سلطان کا انتقال ہوا تو قریبی عیسائی ریاستوں نے فوری حملے کر حملے کیے, اور نہ صرف حملے کیے بلکہ ان سے تاوان تک کے مطالبے شروع کر دیے. اب ان چیزوں کا کمپیئر ان کے ہسٹورینز نے اور کہا کہ سلطان کا کردار دیکھیں, امیر نور الدین زنگی کا کردار دیکھیں اور اس کے مخالفین کا کردار دیکھیں. آج بھی دیکھیں نا جو کچھ ہو رہا ہے فلسطین میں, جو کچھ ہو رہا ہے ان کا کردار دیکھیں, کشمیر میں جو ہو رہا ہے. اگر یہی کسی اور جگہ ہوتا, ٹھیک پرائم منسٹر نے کہا, اگر یہ یہودیوں کے ساتھ ہوتا تو کیسی طرح دنیا خاموش رہتی. جی میرے ساتھ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیں. صاحب میں حبیب اللہ خان چشتی بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی چشتی صاحب فرمائیں. رائے صاحب آپ کو سب سے پہلے تو پروگرام کی بہت بہت مبارک ہو. اللہ پاک آپ کا سایہ پورے پاکستان پہ قائم مزائم رکھے. آمین. کیونکہ صبح صبح جس طریقے سے آپ ہمارے ایمانوں کو تازہ کرتے ہیں ہماری آنکھیں تر ہو جاتی ہیں. بہت شکریہ. بڑی کرم. اور آپ کی پوری ٹیم کو میری طرف سے مبارکباد. رائے صاحب یہ میں نے پوچھنا ہے کہ حضرت نور الدین زنگی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے خواب میں تشریف لائے اور جن دو بندوں کی نشاندہی کی تو وہ بندے کہاں سے آئے ہوئے تھے اور کون تھے جنہوں نے, یعنی کہ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سمجھ گیا جی, سمجھ گیا. نیکسٹ جی, السلام علیکم. جی اکرم صاحب. ڈیرا والا سے بول رہا ہوں جی, محمد اکرم. جی جی ملک صاحب فرمائیں. جی میں دو سوال پوچھنا چاہتا ہوں چھوٹے چھوٹے. کہ نور الدین زنگی صاحب کی اولاد کتنی ہے, آپ کا مزار شریف کہاں ہے؟ ٹھیک ہے جی. ہیلو. جی جی میں سمجھ گیا جی, ابھی پوچھتے ہیں. نیکسٹ جی, جی عبد الرحمان صاحب فرمائیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. جی ضیاء بات کر رہا ہوں, عبد الرحمان ضیاء بات کر رہا ہوں چشتیہ شریف سے. جی جی بھائی بتائیں بتائیں. چشتیہ شریف. ہاں جی سر. ٹھیک ہے جی. خواجہ نوم مہاروی رحمۃ اللہ علیہ کے دیس کے. جی ہاں جی سر. جی جی سر میں نے آپ نے اپنے انٹرویو میں کہا نا کہ نور الدین زنگی صاحب کا ذریعہ جو نا اپنے خزانے سے سکانی خزانے سے کچھ نہیں لیتے تھے, ان کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ ٹھیک ہے جی, ذریعہ معاش ان کا تھا تھوڑی سی پراپرٹی تھی کمرشل جس سے ان کو کرایہ آتا تھا, ذاتی یہاں دکانیں تھیں. جی ناظرین کرام بہت مختصر وقفہ درود پاک سنتے پڑھتے ہیں اور پھر جب میں واپس آؤں گا عبداللہ گل کی باتیں سنیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا. ویلکم بیک ناظرین کرام. جی ڈاکٹر طاہر منترولی صاحب ذرا جواب دے دیں ہمارے جو کالر سے. زنگی رحمۃ اللہ علیہ کو جب زیارت ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو وہ کہتے ہیں جو بندے دکھائے گئے وہ کہاں سے آئے تھے؟ یہ مراکش کے تھے, کرسچن تھے, تاریخ میں یہ ملتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ان کی اولاد پاک اور مزار. مزار تو حلب کے اندر ہی مسجد نوریہ مدرسہ نوریہ میں ہے, جونی کا بنایا ہوا تھا, وہیں پر ان کا مزار ہے. بچے بچے ان کی ایگزیکٹ تعداد ابھی ذہن میں نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے جی. بس جی اور تو کوئی ایسا سوال نہیں. عبداللہ گل صاحب کے پاس جاتا ہوں. جی عبداللہ صاحب کبھی
حوصلہ نہیں ان کا ختم ہوا. اور ابن عسیر نے بڑی زبردست بات کی, انہوں نے کہا سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد اس طرح کا آدمی, اس تقوی کا, اس یقین کا آدمی نور الدین زنگی تھا. جی دیکھیے, میں پہلے ایک جواب دے دوں. نور الدین زنگی صاحب نے دو شادیاں کی تھیں سلطان نے, اور ان سے اولاد کا تو صحیح نہیں ہے, لیکن غالباً ان کے جو ہے وہ چار بیٹے, ایک تھے بیگم سے اور دوسرے جو بیگم سے ان کی کچھ صاحبزادیاں بھی تھیں اور کچھ ان کے صاحبزادے تھے, لیکن ان کی تعداد کے متعلق تاریخ کے اندر کوئی خاص پتہ نہیں چلتا. صحیح بات. ان کا جو رحلت ہوئی تھی وہ دمشق کے اندر ہوئی تھی, اور ان کو امانتاً دمشق کے اندر جو ہے ایک جگہ پہ ان کو ان کی تدفین ہوئی تھی. بعد میں جو ان کو نور الدین مدرسے کے اندر جو ہے ان کی پھر مستقل تدفین جہاں آج بھی لوگ جاتے ہیں وہ وہاں موجود ہوئی تھی. انہوں نے دمشق کے اندر جو ہے وہ 42 مدرسے جو تھے وہ بنائے تھے, اور جس میں سے آدھے سے زیادہ ان کے فنڈ خود تھے, وہ انہوں نے خود فنڈ کیا تھا. اور ابن عساکر جیسے بندے پیدا کیے, ابن عساکر کو بہت زیادہ وظائف دیتے تھے, اتنے بڑے محدث. جی جی, وہ دیکھیں نا, وہ اس کے علم کو پھیلانا چاہتے تھے. انہوں نے یہی ان کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ وہ کس طریقے سے, لیکن مدرسہ کے اندر کے قرآن اور عصری تعلیم دونوں دی جاتی تھی تاکہ لوگوں کو ایک سکالر بن کر, ایک مجاہد بن کر سامنے آئیں. اور آج ہم سکالر تو بن جاتے ہیں لیکن مجاہد بنتے ہوئے تھوڑا سا گھبراتے ہیں, بلکہ تھوڑا سا نہیں کافی گھبرا جاتے ہیں. دوسری جو بات ہے وہ کرسچنز کی ہے, یہ باقاعدہ فنڈڈ تھے. ان کو باقاعدہ کرسچن ایک جو یونائٹڈ ایک ان کا فرنٹ بنا تھا, جس کے اندر یہ منصوبہ بنایا گیا تھا کہ نعوذ باللہ ایسی وہ مضموم حرکت کریں گے, لیکن جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکھے والی بات ہے. حضور کی جو حرمت ہے وہ تو مسلمانوں پہ تو جو فرض ہے وہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے محبوب کا جو عزت قرآن میں واللہ یاسمک من الناس کیا ہے, حفاظت کا ذمہ اللہ کے پاس ہے, اس لیے اس میں شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن کیونکہ پروفیسر یوسف عرفان صاحب کی بات اس ٹائم پہ مکمل نہیں ہو سکی تھی, پھر جب وہ سرنگ کے اندر جب انہوں نے وہ مسجد جو نماز کا مصلی اٹھایا, کیونکہ وہ یہی بتا کے آئے تھے, دو جو کرسچن معلوم تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم جو ہے وہ تو بڑے نیک ہیں اور حج کے پر آتے ہیں اور لوگوں کے لیے بڑا خیال کرتے ہیں. کمرے میں جب سلطان گئے تو وہاں کچھ بھی نہیں ملا, وہاں سوائے چند کتب پڑی ہوئی تھیں. ان کو دوبارہ خیال آیا, انہوں نے کہا جی جنت البقیع جاتے ہیں. اس کے بعد جب انہوں نے وہاں جب مصلی اٹھایا تو نیچے ایک سرنگ تھی, وہاں جب پہنچے تو جا کے دیکھا کہ یہ تو حالات بالکل فرق ہیں, اور وہاں جس طرح سے آپ نے بتایا کہ پائے مبارک کا انگوٹھا مبارک جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو گیا تھا. سلطان نے واہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ جی, تو سلطان نے پیر پکڑ لیے واہ اور اس کے بعد پھر بہرحال پھر اس کے بعد انہوں نے وہ سلطان نے وہاں سیسا سارا ڈلوا دیا اور اس سرنگ میں بھی سیسا بھر دیا, اور جو روضہ مبارک کے گرد سارا سیسا پلا دیا, وہاں سیسا پگھلا کے ڈلوا دیا, اور آج تک وہ وہاں ڈلا ہوا ہے. تو یہ صورتحال جو تھی اس کے بعد پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے, اسی لیے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے بھی انہی کو چنا جو اس قابل تھے, وہ آج بھی انہی لوگوں کو چنتا ہے جو اللہ کے رسول کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے جی امید گل کا خون بول رہا ہے, کوئی شک وہ اس دور رسول وراثت میں ملتا ہے اللہ کے فضل, اس میں کوئی شک عشق رسول وراثت میں ملتا ہے. نور الدین زنگی کو بھی وراثت میں ہی ملا تھا, امام الدین زنگی بھی اسی شخصیت کے مالک تھے, عبداللہ گل کو بھی وراثت میں ملا, کوئی شک ہمارا یقین ہے. جی تانا بخشت خدائے, یہ سلیکشن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. جی بہرحال دیکھیں, اصل بات یہ ہے کہ یہ تو سلیکشن تھی اور اس کے بعد جو ہوا ہوا, لیکن آج بھی جو ان کا مقصد حیات ہے وہ زندہ ہے. اور وہ مقصد حیات کیا ہے؟ وہ انصاف کی بات ہے,
क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो रब्बुल आलमीन है और रहमतुल आलमीन है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और दुनिया के अंदर क्या देना है, दुनिया के अंदर इंसाफ देना है। हकूकुल इबाद के लिए कहा गया 50% नंबर हकूकुल इबाद के लिए दे दिए गए। हम जितनी नमाजें पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, देखिए हमें नहीं मालूम कि यह कबूल होता है बारगाह इलाही में, लेकिन असल हकीकत यह है कि जो आप किसी के इंसान के साथ अच्छा करते हैं वो आ जाता है सामने। क्रूसेड आज भी जिंदा है। अगर मोदी का हाथ पकड़ के, जिसको खुद बुचर ऑफ गुजरात कहा गया, अमेरिका ने कहा गया, जिसका वीजा अमेरिका ने बंद कर दिया, दहशतगर्दों की लिस्ट में उसका नाम दहशतगर्द करार दिया जी, सैफरन टेररिज्म का खालिक को जो है वो, अगर डोनाल्ड ट्रंप उसका हाथ पकड़ के वहां जलसे में, तो क्या ये कश्मीरियों के खून का तमस्खर नहीं उड़ाया जा रहा? क्या जो है वो इस टाइम पे भी फिर एक सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की जरूरत नहीं? क्या सुल्तान 54 इस्लामी ममालिक या 56 में से सिर्फ 3 खड़े हुए हैं? पाकिस्तान का वजीर आजम खड़ा हुआ है, सिर्फ 3 तुर्की का और मलाशिया, बाकी किधर गए? बाकी बुतखाने बना रहे हैं। देखें सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के लिए तो यही बात है कि आज तुझको बताऊं तकदीर उमम क्या है, शमशीर और सना अव्वल, ताऊस और रुबाब आखिर। आज ताऊस और रुबाब के ऊपर कौम आ गई है, आज शमशीर और सना के ऊपर जो है वो हमारा यकीन जो है वो उठ गया। अल्लाह ताला जो है वो उनके साथ, मैंने जैसे कहा कि मजलूम जब आवाजें दें और पुकारें उस वादी से कि कहें कि ए अल्लाह हमें इस जुल्म की वादी से निकाल और कोई अपना मददगार और अपना कोई दोस्त भेज, ये है सूरह निसा आयत नंबर 75। और फिर क्या कहा गया, और वो जुल्म की वादी से निकालने के लिए सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को भिजवाया गया, फिर वो हजरत खालिद बिन वलीद को भिजवाया गया, फिर वो जो है सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को भिजवाया गया। हमें फख्र है अपने असलाफ के ऊपर और अपने हीरोज पे, लेकिन क्या वजह है कि हम वो फख्र करके उनके उनकी तकलीद नहीं करते? हम जो है जंगे मईशत से नहीं लड़ी जाती, मईशत से लड़ी हो जानी होती तो सुल्तान नूरुद्दीन जंगी कभी फतह याब ना हुआ करते, कभी भी जो है वो जिनको हज की सादत ना हो सकी क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे सारी जिंदगी, और वो सलाहुद्दीन जिसके नाम से दुनिया कांपती है, और आज जब पाकिस्तान जब बना तो कितने वसाइल थे, कांटों से जो है वो पेपर पेन की जगह कांटे इस्तेमाल हुआ करते थे कीकर के, और इसी अंदाज के अंदर जब 71 के अंदर हम 2 लख्त हुए तो हम एशियन इकोनॉमिक टाइगर थे। मईशतें नहीं होती, ये जज्बा जो है ईमानी हुआ करता है। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी जैसे लोग तारीख रकम कर गए, और तारीख इसलिए रकम करके गए ताकि वो ये अपना मिसाल बना सकें। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका क्या आपको पैगाम देती है? यही पैगाम देती है ना कि जिसके लिए कायनात की तश्कील हुई उसके पास 2 गज जमीन भी अपनी नहीं थी, ये है। और उनकी जो आज उम्मत है वो आज 2 अरब उम्मत जो है वो आपस में तकसीम का शिकार है, वो वातासिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू से इनकारी है खुदा ना खास्ता। ये आप देख लें, एक हो मुस्लिम हरम जो करना था वो कर गए अब्दुल्ला गुल, एक हो मुस्लिम हरम की पास नील के साहिल से लेके। अच्छा जी, ये अब्दुल्ला गुल बातें कर रहा है, मुझे तो इख्तलाफ है इससे, ये पुरानी बातें यूसुफ इरफान भी करता रहता है, आप भी थोड़ी बहुत करते रहते हैं, ये क्या है? पुराने लोग हैं, उनके किस्से लेके बैठ जाएं, मॉडर्न दौर है और नए हीरोज तलाश करने चाहिए, ये पुराने हीरोज को छोड़ें। सब इस दुनिया को नए हीरोज की ज़रूरत है, बिल्कुल। अल्लामा ने कहा था कि पश्च बायत का अर्थ है अकवाम शर्क, कि दुनिया जो है मगरब के और फरंग के मजालिम की वजह से खून व खून लहू लुहान हो चुकी है। अकवाम मशरक क्या करें? पश्च बायत का अर्थ है अकवाम शर्क, वो क्या करें? उसके लिए अल्लामा ने एक नया हीरो बनाने का टारगेट दिया है अकवाम मशरक को। माशाल्लाह, वो नया हीरो कौन होगा? क्योंकि आप रोज नए हीरो की बात करते हैं तो फिर हम अल्लाह से पूछ ही लेते हैं, इसलिए वो नया हीरो है कौन? कोर से इन सबको निकाल दिया, हमें ऐसे लगता है जैसे हम हीरोलेस कौम है। हमारे पास हीरो कोई नहीं। फरमाते हैं खेज वो अजकार उमम बाकुशागिर नशाए अफरंग रा असर बिने है, मर्द मुस्लिम खड़ा हो जा, और उम्मत मुस्लिमा नहीं अकवाम आलम जिन मुश्किलात का शिकार है उनको हल कर। उसके लिए पहला कदम यह है कि अफरंग की बर्तरी और फोकियत के नशे को अपने सर से उतार। यह पुराना हीरो है, नए हीरो की तरफ आ। अब नया हीरो के अलावा फरमाते हैं नक्शियाज जमीयत खावर फिगन वास्ता खीशरा अज दस्त अहरमन, तू अपनी अकवाम मुतहिदा बना,
और अपने आप को इबलीस के जो बंधन है उनसे आजाद कर, दुनिया की आधी दौलत तुम्हारे पास। अल्लामा ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मशरक़ की अकवाम को अपनी जमीयत बनाने की ज़रूरत है। भाई साहब, ये जो तीन मुल्क इकट्ठे हो रहे हैं, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच की है, मैं समझता हूँ कि ये जो स्पीच है प्राइम मिनिस्टर की, भाई साहब हमें भूलना नहीं चाहिए, उम्मत मुसलमा शहनशाहों का नाम नहीं है, बादशाहों का नाम नहीं जो इस वक्त आलम इस्लाम पे मुसल्लत है, उम्मत मुसलमा उन लोगों का नाम है जिनके दिल आपके साथ धड़कते हैं। वो मक्का में रहने वाले, मदीना में, कायरा में रहने वाले, बगदाद में रहने वाले, हर आम आदमी आपके साथ खड़ा है। अल्लामा आपको ये कह रहे हैं कि आप अपने आप को मुत्तहिद करें। ये जो प्राइम मिनिस्टर ने बात की, ये सब कॉन्टीनेंट के या यहाँ के मुसलमानों की नहीं, मैं समझता हूँ कि आलम इस्लाम की तर्जुमानी की है। तीन ममालक का खड़ा होना भी काफ़ी है, अगर वो खड़े रहें, रहेंगे खड़े, अगर वो खड़े हो जाएं तो गाइस साहब मैं आपकी खिदमत में रखता हूं। सारा आलम इस्लाम तो इकट्ठा है, लोगों के दिल इकट्ठे हैं। मैं एक मिसाल देता हूं गाइस साहब, जिस वक्त दूसरी जंग सलीबी जंग शुरू हुई और उसको फ्रांस का जो लुईस अफ्तम था और जर्मनी का कॉर्नेट सेकंड था, वो दोनों लीड कर रहे थे, तो सिर्फ दमिश्क और हलब इकट्ठा हुआ था बस। अच्छा, दमिश्क के मोइनुद्दीन के साथ इत्तेहाद किया और असमतुद्दीन खातून उसकी बेटी थी, उसके साथ निकाह किया सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने। हलब और दमिश्क का इत्तेहाद हुआ और सलीबी हमलावर नाकाम हो गए। वाह भाई साहब, पूरी आप खिलाफत राश्ता के बाद देखें, पूरी मिल्लत इस्लामिया कभी इकट्ठी नहीं हुई, थोड़ा हिस्सा इकट्ठा होना भी काफ़ी है। आप ईमान के साथ, हिकमत के साथ और दानिश के साथ इकट्ठे हों तो कोई वजह नहीं है कि उसकी तासीर ना हो और मामला जो दुनिया के वो आपके हक में ना आए। सतीजा कार रहा है अजल से ताइमरूज, चरागे मुस्तफवी से शरारे गुलाबी। क्रूसेड का हल यह है कि जब तक हम, जैसे बिल्कुल ये ठीक कहा कि हम थोड़ा सा भी अगर इत्तेहाद कर लें तो बड़ी बात है, और फिर पाकिस्तान तो एटमी ताकत है अल्हम्दुलिल्लाह, और जहां तक ताल्लुक है अफगानिस्तान का तो वो आपके सामने है कि कैसे दुनिया की सुपर पावर को जो है वो सरनगू करके रख दिया। लेकिन इलामा का एक शेर मुझे भी याद आ रहा है आज की सूरत हाल से और क्रूसेड के हवाले से, कि दुनिया को है फिर मारका है रूहो बदन पेश, तहजीब ने फिर अपने दरिंदों को उभारा, और अल्लाह को है पामर्दिये मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। ये जो इतने जबरदस्त टेक्नोलॉजी और जहाज और दीगर, और फिर अल्लाह कंपेयर कैसे करता है, और गैरत है बड़ी चीज जहाने तगदो में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरे दारा। दरवेश जो होते हैं वही आगे चले जाते हैं। और बहुत शुक्रिया अब्दुल्ला गुल, बहुत शुक्रिया। मेरी नजर में बात कर लूं। हाँ जी, आपका तो एजुकेशन से ताल्लुक है, आपका भी और डॉक्टर तनोली का भी। यार ये बताओ कि इनको पढ़ाना चाहिए हमें, मसलन हमारी जो आर्मी की अकेडमीज हैं उनमें अगर खालिद बिन वलीद ये नूरुद्दीन जंगी ना पढ़ाए हों, सुल्तान महमूद गजनी, सलाउद्दीन अयूबी, मोहम्मद बिन कासिम, ये वो तारक बिन ज़ियाद, तो फिर कैसे वो लड़ेंगे? मैं इस मामले में ये तो वहाँ तो पढ़ाए जाते हैं। सॉरी, मैं प्रोफेसर यूसुफ इरफान साहब से माजरत के साथ मैं एक चीज बता दूं जी, मेरे वालिद के दौर में बकायदा ये पढ़ाना शुरू किया गया। हजरत अल्लामा का एक बड़ा प्यारा शेर है, लालय ईंच अमन आलूदय रंगस्त हनूज, सिपरस दस्त मयन दास के जंगस्त हनूज, कि उम्मत मुस्लिमा को हथियार नहीं फेंकने चाहिए, कोशिश नहीं बंद करना चाहिए, क्योंकि जंग ताहाल जारी है। फ़र्क इतना है कि हम भूल गए, उन्होंने अपनी माजी को याद रखा, और नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह का जो है ताल्लुक, और इमादुद्दीन जंगी या सलाहुद्दीन अयूबी, हज़रत गौसुल आज़म जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, इन्होंने एक बात पहले तय की थी कि अल्लाह रसूल से रिश्ता इनका गैर मशरूत था। हाँ, गैर मशरूत मोहब्बत, लामहदूद मोहब्बत, वफादारी। दूसरा जो अमल था, और पूरे तारीख़ इस्लाम में देख लीजिए कि मुसलमानों को जंगी फतह कामयाबी उस वक्त मिली है जब वो मुसल्ले पे खड़े हुए हैं। वाह वाह वाह, मुसल्ले के बगैर कभी नहीं मिली, कामयाब हो ही नहीं सकती जी। हमारी भाई कल की बात है, 1965 में क्या कहा अयूब खान ने, मरहूम ने, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह पढ़ते हुए दुश्मन की तोपों में घुस गए। उस वक्त आम मुसलमान अयूब के साथ खड़ा था, सारी कौम खड़ी हुई थी जी, उस वक्त खड़े हुए। आज भी हमारी फौज का सबसे बड़ा काम यह है कि अपनी सफों को देखे, बहुत अच्छा, वो शब बेदार लोगों को लाए। जंगें ईमान से लड़ी जाती हैं, तादाद से नहीं। कम मिन फियातिन कलीलतिन गलबत फियातिन कसीरा। दूसरी बात जो हमें देखना चाहिए कि दूसरी देखे अदल, मलिकुल आदिल कहलाते थे, के खिलाफ मुकदमा होता है जी जी,
अदालत में जाता है, मुकदमा सुना जाता है, काजी बिल्कुल दोनों को बराबर खड़ा करके कहता है कि ये आदमी झूठा है, जो सुल्तान है ये सच्चा है, उसके हक में फैसला कर देता है। सुल्तान कहता है अगरचे ये झूठा था लेकिन किसी के वहम में भी ये ना आए कि बादशाह की वजह से हुआ है, मैं अपना हक किसको देता हूँ। दो केसेस ऐसे आए थे और दोनों में वो चीज़ भी सुल्तान ने इन्हें दे दी। हाँ, और मगर ये है कि अदल जो है मलिक आदिल, ये अदालत मलकुल आदिल, हाँ जी मलिकुल आदिल कहलाते थे और ये दुश्मन भी यही मानता था। हाँ। इनकी रियासत का कमाल ये था, इनकी कामयाबी का राज ये था कि इन्होंने तीन बातों पे अमल किया था। पहला काम ये किया था कि अपने रियासत को इत्तेहाद की तरफ ले गए, आपस के निफाक से बचाया, सही। और जो मान गए सो मान गए, दूसरों को मनवा लिया गया। अब जैसे कि अभी के हल्ब और दमिश्क और ये छोटे से इलाके थे, अब यहाँ पर बनू फातिमा भी थे, वो ताकतवर लोग थे, वो हलीफ थे इन्वेडर्स के, क्रूसेडर्स के। अब इन्होंने पहला काम है ये किया कि इत्तेहाद पैदा किया, यूनाइटेड फ्रंट पैदा किया, खुद जानदारों के आखिरी गोली आखिरी मुजाहिद अब्दुल्ला गुल। अब तीसरी बात अब्दुल्ला गुल आप बताओ, मुआशी आखिरी बात, बस एक मिनट मेरे पास है। मैं सिर्फ यही कहता हूं कि आप देखें बहुत अच्छी अच्छी तकारीर कर सकते हैं लेकिन, और अच्छी की है, ये बात नहीं है कि नहीं जरूरत में, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म को अप्रिशिएट करना चाहिए कि ये जनरल ज़ियाउल हक मरहूम के बाद ये दूसरा हुक्मरान पाकिस्तान का आया जिसे इतनी जरूरत के साथ नेशनल असेंबली, मैं तो कभी किसी को मैंने तारीफ नहीं करता लेकिन जब उसने किया है तो मैंने, गाजी साहब मैंने रात को मैंने जनरल ज़ियाउल हक शहीद का जिक्र किया और मैंने कहा कि उनकी भी तकरीर थी, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अभी ये अच्छी तकरीर थी, लेकिन अब देखना है अमल, क्योंकि ज़ियाउल हक साहब जब हिंदुस्तान से आए थे तो उन्होंने राजीव गांधी को एक ही बात कही थी कि अगर तुम इंसान के बच्चे बनते हो तो ठीक है, वरना पाकिस्तान पहुँच के मैं पहला लफ्ज़ जो बोलूँगा वो बोलूँगा फायर। तो मकसद ये है कि अब आप पाकिस्तान आके अगर ये कर्फ्यू जो है कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर दुनिया ने नहीं देखा तो अब अमल देखेंगे कि हम अमल क्या होता है। अब भी हम मैदान में हैं और मैदान में हम रहेंगे, नामूसे रिसालत और खत्मे नबूवत पे बाल बराबर कोई हमारे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता, हम अपनी जानें कुर्बान कर देंगे, ये मिल्लत कुर्बान हो जाएगी इंशाल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया आप सारे मेहमानों का, वक्त बहुत खत्म हो गया। अब शिफाज है जी नुस्खा, नाज़रीन इकराम, सरकशी ख़त्म करने का नुस्खा है, सरकश औलाद हो या जानवर दोनों को मती करने के लिए उस उनके दाएं कान में सूरह आले इमरान की आयत नंबर 83 पढ़कर दम करें, इंशाअल्लाह बहुत जल्द सरकशी ख़त्म हो जाएगी। शर्ते अव्वल आखिर 11-11 मरतबा कोई भी दुरूद पाक जो आपको आता है वो ज़रूर पढ़ें। हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का कौल मुबारक है, फरमाते हैं जो शख्स दुनिया में अपने मोमिन भाइयों के साथ तवाज़ो और इनकसारी के साथ पेश आता है खुदा के नज़दीक उसका शुमार सिद्दीकीन और सुलहा में होता है। आज के रोज़नामा 92 में मजमून है नूरुद्दीन ज़ंगी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से। नाज़रीन इकराम, अल्लाह करीम से दुआ है अल्लाह ताला हमें हुजूर रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैर मशरूत मोहब्बत लामादू फदारी नसीब फरमाए। नारा ज़ोरदार अब्दुल्ला गुल भी लगाएंगे मेरे यहाँ के दोनों मेहमान भी और आप सब मिलके लगाएंगे, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.